ملاحظہ فرمائیں، دنیا کو کیے جاتا ہے برباد کرونا، دنیا کو کیے جاتا ہے برباد کرونا، کوئی تو دوا اس کی بھی ایجاد کرونا۔ پھر پڑھتا ہوں، مطلب کہ دنیا کو کیے جاتا ہے برباد کرونا، دنیا کو کیے جاتا ہے برباد کرونا، کوئی تو دوا اس کی بھی ایجاد کرونا۔ سنتے ہیں خدا سنتا ہے فریاد سبھی کی، سنتے ہیں خدا سنتا ہے فریاد سبھی کی، تم کچھ نہیں کر سکتے تو فریاد کرونا۔ سنتے ہیں خدا سنتا ہے فریاد سبھی کی، تم کچھ نہیں کر سکتے تو فریاد کرونا۔ وہ غیب سے بھیجے گا یقیناً کوئی امداد، وہ غیب سے بھیجے گا یقیناً کوئی امداد، دل سے ذرا اللہ کو تم یاد کرونا۔ وہ غیب سے بھیجے گا یقیناً کوئی امداد، دل سے ذرا اللہ کو تم یاد کرونا، دل سے ذرا اللہ کو تم یاد کرونا۔ اور جو شاسن پرشاسن کا ہمارے لیے حکم ہے، آدیش ہے، اس کے پس منظر میں ایک شعر ملاحظہ فرمائیں کہ تم ملنے ملانے میں ذرا فاصلہ رکھیے، تم ملنے ملانے میں ذرا فاصلہ رکھیے، جو تم کو ملا ہے وہ سبق یاد کرونا، جو تم کو ملا ہے وہ سبق یاد کرونا۔ آداب، آداب۔